ماہ سیام میں جہاں شہر بھر میں غریب و نادار افراد کی امداد کے لیے شہریوں کی جانب سے امدادی سرگرمیاں جاری ہیں، وہیں سماجی تنظیمیں بھی اپنا حصہ ڈالنے میں مصروف عمل ہیں، جس کے تحت تنظیم خادم انسانیت نے کالی موری گورنمنٹ اسکول میں کیمپ کا انعقاد کیا، جس میں مرد و خواتین اور بچوں میں عید کے جوڑے تقسیم کیے گئے۔ سادہ تقریب میں انسان دوست فاؤنڈیشن کے نعیم نورانی، سماجی اتحاد کے صدر سجاد خان کے علاوہ اہم شخصیات نے شرکت کی۔ اس حوالے سے منتظمین نے سٹی نیوز کو بتایا کہ آج ہم نے رمضان المبارک اور عید کے حوالے سے جو ہے سوٹ کیمپ رکھا ہے، جو غریبوں میں ہم تقسیم کر رہے ہیں۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو بیچارے عید پر اپنے کپڑے نئے کپڑے نہیں پہن سکتے، ان کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی ہم ان غریبوں تک ان کپڑوں کا تحفہ پہنچائیں ہماری تنظیم کے پلیٹ فارم سے۔ اور آج پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ دکھ انسانیت کی خدمت کے حوالے سے 125 سے زائد لوگوں کے اندر عید الفطر کے حوالے سے نئے سوٹ تقسیم کیے جائیں گے۔ ہماری مخیر حضرات سے درخواست ہے، تنظیم خادم انسانیت حیدرآباد کے ساتھ تعاون کریں، اپنے عطیات تنظیم خادم انسانیت اکاؤنٹ نمبر 1740-8 الائٹ بینک حیدرآباد میں جمع کرائیں اور دکھ انسانیت کی خدمت میں ہمارے ساتھ شریک ہوں۔ عید کی خوشیوں میں اپنے غریب شہریوں کو شامل کرنے کے لیے امداد کا یہ سلسلہ جہاں قابل ستائش ہے، وہیں جنت کے حصول اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کا ذریعہ بھی۔ کیمرہ مین مانی جٹ کے ساتھ علی احمد شیخ، سٹی نیوز حیدرآباد۔